मैं हूं हाजिम बैंगवार, आपका असिस्टेंट कमिश्नर जनरल कराची। आप कब गलती करते हैं, हम कब गलती करते हैं, आपके राइट्स क्या हैं और आप उनको एक्सरसाइज कैसे कर सकते हो। सवाल आपके, प्रॉब्लम्स आपकी, और हम और मेरे गेस्ट सॉल्यूशंस आपके लिए लाएंगे। इसी के साथ आप मेरी रेसिपीज़ भी देख लें, क्या बनाता हूँ, क्या खाता हूँ, वही एनर्जी लेवल अप करने के लिए। सर वो कुछ लोग डोमिसाइल बनाने के लिए कमिश्नर ऑफिस आए हैं, इसीलिए मैं यहाँ हूँ। बेसिक चीज़ हमारी पब्लिक को नहीं पता। 7 डिविजन्स सिंध गवर्नमेंट के पास, 7 डिस्ट्रिक्ट। हम आपको आपके राइट्स के बारे में समझाएंगे, आपको आइडियाज़ देंगे। आपने आज कमिश्नर ऑफिस देखा, सिंध सेक्रेटेरिएट देखा, मैं आप ही के साथ हूँ। एंड एवरी नाउ एंड देन मेरे साथ कोई ना कोई घर पे आएगा, गेस्ट आएगा, जहाँ हम आपके इश्यूज़ को डिस्कस भी करेंगे, जो पब्लिक इश्यूज़ होते हैं। व्हाट्स अप यू गाइस, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। मैं हूं हाजिम बैंगवार, आपका असिस्टेंट कमिश्नर जनरल कराची, एक सरकारी मुलाजिम जो अपनी आवाम को टॉप प्रायोरिटी मानता है। एंड वेलकम टू माई शो। अब सरकारी मुलाजिम का काम है अपनी आवाम की खिदमत करना, उसके साथ में उनको एजुकेट भी करता हूँ, एंटरटेन भी, और कभी कभी डंडा भी इफ़ नेसेसरी। बट लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट, सच्ची बात करते हैं, हमारी आवाम के पास ओपिनियंस बहुत हैं, हर किसी के पास होते हैं, लेकिन फैक्ट्स नहीं। जिसकी वजह से आप आए मेरे पास, मेरे घर, तो मैं आपको फैक्ट्स बताऊं, लीगैलिटीज़ क्या होती हैं, अपनी गवर्नमेंट स्ट्रक्चर के बारे में, कि आपको बेटर आइडिया हो व्हेन यू आर नेविगेटिंग। कानूनी क्या है, गैर कानूनी क्या है, आप कब गलती करते हैं, हम कब गलती करते हैं, आपके राइट्स क्या हैं और आप उनको एक्सरसाइज कैसे कर सकते हो। आपकी प्रॉब्लम्स की सलूशन की ब्रिज मैं होऊंगा, और कभी कभी इफ़ नीड भी हम फील्ड पे भी जाएंगे, आपको ले जाऊंगा दिखाने प्रॉब्लम को फेस टू फेस, सो यू हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग आपके इर्द गिर्द हो क्या रहा है। सो आप अपने ओपिनियंस के साथ एक फैक्ट ऐड कर सकते हैं। एंड गेस व्हाट, ये मैं अकेले तो करूँगा नहीं। तो एवरी नाउ एंड देन मेरे घर आप एक ऑफिशियल गेस्ट को देखेंगे, एन एक्टिव गेस्ट, जिसको शायद आपने देखा होए, उसके बारे में सुना होए, शायद आप पसंद करते हैं, शायद पसंद नहीं करते हैं, बट वो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट्स हैं। सवाल आपके, प्रॉब्लम्स आपकी, और हम और मेरे गेस्ट सॉल्यूशंस आपके लिए लाएंगे। अब जैसे आपको पता है, सरकारी ड्यूटी तो कभी ख़त्म होती नहीं है, राउंड द क्लॉक। आई एम श्योर आपकी भी जो भी करियर्स हैं, प्रोफेशंस हैं, आप उसमें भी काफ़ी बिजी होंगे। हाउएवर, हमारे सोने से पहले कॉलें आती हैं, उठें तब भी कॉल अवेटेड होती हैं या मिस्ड होती हैं, या उसके बाद कॉलें होती हैं। नॉनदलेस, जैसे मैंने कहा कि अभी कुछ ही देर में मुझे अब बाहर निकलना है, सेकेंड टाइम बाहर निकल रहा हूँ, मे बी इन 30 मिनट्स। तो अब मुझे पता नहीं घर में क्या पका हुआ है, क्या नहीं पका हुआ है, जाके चेक करूँगा, अपने लिए जल्दी जल्दी कुछ बनाऊँगा, आपको अपने साथ किचन में ले जाऊँगा। इसी के साथ आप मेरी रेसिपीज़ भी देख लें, क्या बनाता हूँ, क्या खाता हूँ, वही एनर्जी लेवल अप करने के लिए। वही से चलें किचन में। जो भी बनाऊँगा HP अप्रूव्ड होएगा। चल, तो जैसे मैंने कहा, टाइम कम है, दोबारा मुझे बाहर जाना है, और जल्दी जल्दी मैं अपने लिए कुछ बना लेता हूँ, बिकॉज एनर्जी लेवल्स मुझे चाहिए टू बी फोकस्ड काम के लिए। मैं हमेशा अपने स्टाफ को कह देता हूँ एक रात पहले कि मुझे क्या चाहिए कल के लिए, फॉर द कमिंग डेज, और वो मोस्ट ऑफ द टाइम काम कर देते हैं। टुडे आई एम फीलिंग बेगल्स। अगर आपने नहीं खाया है, यू नीड टू ट्राई दिस, फैंटास्टिक। तो क्विक रेसिपी होती है, हेल्दी। Gonna get my cutting board out. This is a multi-grain bagel है, जैसे brown bread. So I do have brown bread, अगर आपके पास ये नहीं है, 1 second, sorry. Hello? Hello? सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर वो कुछ लोग डोमिसाइल बनाने के लिए कमिश्नर ऑफिस आए हैं। जी जी। वो कह रहे हैं कि सेक्रेटेरिएट गए थे और अब वहाँ से यहाँ आए हैं वो लोग। वो सेक्रेटरीट क्यों गए थे? सर पता नहीं। अच्छा, खैर, पब्लिक है, उनको इतना पता नहीं होता है। आप उनको अपनी लोकल जो उनकी जो अपनी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ भेज दें, ठीक है? उनको वहाँ भेजने को तो आप असिस्ट कर दें, ठीक है? और मैं वैसे थोड़ी देर में पहुँचने वाला हूँ, तो आपको वहाँ के ज़्यादा बताऊँगा, ठीक? ओके सर, डाले सर। ओके, थैंक यू सर। नो प्रॉब्लम, ठीक। इसीलिए मैं यहाँ हूँ। बेसिक चीज़ हमारी पब्लिक को नहीं पता। आई अंडरस्टैंड उनको लॉ बैकग्राउंड नहीं है,
اتنی اپنی گورنمنٹ کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, تو وہ کبھی یہاں کبھی وہاں, ان کے پروسیجرز ان کو نہیں پتہ کہاں جانا ہے, کس سے بات کرنی ہے, کون سے ڈپارٹمنٹ میں جانا ہے. اب یہ آئے تھے اپنا ڈومیسائل بنانے کے لیے اور یہ پہنچ گئے سیکریٹریٹ. اینڈ آئی ایم شیور کچھ کنفیوژن ہوئے گی, سیکریٹریٹ دس اینڈ دیٹ, سب آپ کو بتاتا ہوں. پر اس سے پہلے لیٹ می گیٹ دی کریم چیز, کیونکہ ابھی ابھی اس کو کاٹ دیا ہے. آل یو ہیو ٹو ڈو از کٹ دیز ان ہاف کاٹ دیں. لیٹ می گیٹ سم کریم چیز. اوکے پرفیکٹ, میرے اسٹاف نے اس کو یہاں رکھا ہوا ہے. سو یہ ہے کریم چیز. اگین کمپلیٹلی آپ کی کال ہے, لو فیٹ فل فیٹ آپ کو کیسا چاہیے. اینڈ آل یو ڈو از اس کو لے کے آپ اپنے بیگل پہ اسپریڈ کریں گے. ایز سمپل ایز دیٹ. اینڈ میں آپ کو فنی اسٹوری بھی بتاتا ہوں. جب میں اپنے اسٹاف کو کہتا ہوں کہ میرے لیے لے آؤ کچھ, کل یہ چاہیے, اس چیز کا موڈ ہو رہا ہے, دے آلویز گیٹ سم تھنگ رانگ. میں نے مانگے تھے سیمن فش, اس کی کٹی ہوئی سلائسز ملتی ہیں. وہ گئے اور پوری مچھلی لے آئے, تھنکنگ سوچ رہے تھے کہ میں اس کو بیٹھ کے کاٹوں گا, تھنکنگ I'm gonna cut them. خیر اس کے بعد میں نے مانگا ڈل. I love this. I love soy. آپ دیکھیں گے جب بھی میں کچھ کھانا بناتا ہوں, more than half the time I add this. اس کی اسمیل, کیونکہ as you know میری مام عراقی ہیں اینڈ ہمارے گھر میں کافی عربک فوڈ بنتے ہیں, باگیلے, تمن باگیلے, اور اس میں یہ کافی زیادہ, I love the smell of it, تو یہ ہمیشہ لاتے ہیں. However this time جب میں نے کہا تھا مجھے ڈل چاہیے, میں بھول گیا یہ بتانا کہ soy لے آؤ. Guess what they brought? تل. Yeah, تل. They brought me تل. But خیر we roll with it. We roll with it. پروٹینس کے لیے I'm going to use turkey slices. Turkey. اب اگین آپ کی کال ہے, آپ کچھ بھی یوز کر سکتے. So very simple. You fold it, pop it, boom. As simple as that. As simple as that. It's quick and آپ کے کنٹرول میں ہوتی ہے. اس کے اوپر تھوڑا لیمن جاتا ہے. I don't know where the lemon is. I will look for it. So lemon toppings on top and a little dill or more because I like it. Now is that not fantastic? Quick, jaldi, all I do is kaboom. گاڑی میں بیٹھا چلتا جاؤں گا. پر کیونکہ ابھی بھی میرے پاس ٹائم ہے تھوڑا آفس کے لیے, لیٹس ڈسکس, بات کرتے ہیں. لیٹ می کوئکلی گیٹ اے پلیٹ. گورنمنٹ اسٹرکچر کے بارے میں. ہمارا جو گورنمنٹ اسٹرکچر ہے, سندھ گورنمنٹ اسٹرکچر, سندھ کی جو گورنمنٹ ہے اس کے انڈر آتے ہیں 7 ڈویژنس, 7 ڈویژنس, جن میں سے کراچی بھی ایک ڈویژن ہے. اس کا جو مین باڈی ہوئے گی جس کو آپ کہیں گے, وہ ہے سندھ سیکریٹریٹ, جہاں پالیسیز بنتی ہیں. سندھ سیکریٹریٹ کافی ڈپارٹمنٹس کو اوور ویو کرتا ہے اور یہ 7 ڈویژنس کو بھی اوور ویو کرتا ہے. سو تھنک آف سندھ سیکریٹریٹ ایز آر مدرشپ, بیسکلی ہماری مدرشپ کی طرح ہے. وہاں ان کو لیڈ کرتے ہیں دا ہیڈ آف سندھ گورنمنٹ, ہمارے چیف سیکرٹری. ویری کلیئر, گورنمنٹ کا جو ہیڈ ہے سندھ گورنمنٹ کا, وہ ہے چیف سیکرٹری, دا پالیسی میکنگ. اس کی جو پولیٹیکل ہیڈ ہے سندھ گورنمنٹ کا, وہ ہے ہمارا چیف منسٹر. اب I'm going to break it down further for you. پر لیونگ روم میں ہمارا گورنمنٹ اسٹرکچر, ہمارے 7 ڈویژنس, جن میں سے کراچی ایک ہے. جو ہماری سندھ گورنمنٹ ہے وہ کافی ڈپارٹمنٹس کو اوور ویو کرتی ہے, جو پالیسی میں کرتے ہیں. ہر ڈپارٹمنٹ, فار ایگزامپل فائنانس ڈپارٹمنٹ, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, لوکل گورنمنٹ ہے, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ, ایجوکیشن, ان سب کے جو ہیڈ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں ایک سیکرٹری. سیکرٹری کس کو رپورٹ کرتے ہیں؟ یو رائٹ, سیکرٹری کو, چیف سیکرٹری کو, جو ہیں ہیڈ ہمارے گورنمنٹ کے. سندھ گورنمنٹ کے ہیڈ چیف سیکرٹری تھے. ہی اوور ویوز ریسٹ آف دا سیکرٹریز. ہر ڈپارٹمنٹ کا اپنا ایک سیکرٹری ہے. ون مور تھنگ, جیسے سندھ گورنمنٹ کا ایک پولیٹیکل فگر ہے جو ہے ہمارا چیف منسٹر, ایسے ہی ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے, فار ایگزامپل ہیلتھ, فائنانس, ایگریکلچر, ان کا بھی ایک پولیٹیکل فگر ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں منسٹر. دس از دا بیسک اسٹرکچر آپ ہماری گورنمنٹ. سو ایز آئی واز سیئنگ, اب آپ ونڈر کر رہے ہوں گے, ٹھیک ہے آپ سارے ادارے کے بارے میں سمجھ کے, اس کا اسٹرکچر سمجھ کے آپ کو ایک بیسک انڈرسٹینڈنگ ہو گئی. اب آپ پوچھ رہے ہوں گے کہ پھر یہ جو کے ایم سی ہیں,
TMC ہیں, سالڈ ویسٹ ہے, یہ سب میں کہاں فٹ ان ہوتے ہیں؟ I'll tell you. ہمارا ایک ادارہ ہے لوکل گورنمنٹ. ڈونٹ گیٹ کنفیوز. لوکل گورنمنٹ ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کے اندر ہمارے میونسپل ڈپارٹمنٹس آتے ہیں. 1 second, sorry. This is the live, by the way. ہلو. جی حاضر, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. وہ حاضر کچھ لوگ آئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ حاجم صاحب کا آئے ہیں, ان کے کچھ مسئلے مسائل ہیں. جی جی, بس میں آ رہا ہوں, تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں. انہوں نے کچھ زیادہ آپ کو بتایا, کچھ ڈیٹیل میں بتایا آپ کو؟ ایک تو کنیکشن کے مسئلے. ہلو. جی جی, انہوں نے کچھ جی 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 وہ اپنے علاقے کے کچھ شکایت لے کر آئے تھے. کس حوالے سے؟ کوئی چیز ارجنٹ ہے یا ڈسکشن کرنا چاہ رہے تھے؟ وہ کوئی کہہ رہا تھا کہ نالے میں سے پانی بہ رہا ہے, کوئی کہہ رہا تھا کچرا روڈ پہ پڑا ہوا ہے, کوئی اس کو صاف نہیں سمجھ کر گیا. رہا. ٹھیک ٹھیک ٹھیک, بس ان کو بولے میں تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں, ان کو اسسٹ کر رہا ہوں. بس ان کو بولیں 10 منٹ تک آ جاؤں گا. اوکے سر, السلام علیکم. تھینک یو. السلام. پرفیکٹ ٹائمنگ. جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا, میونسپل ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے KMC ہے, ٹاؤنز ہیں, سالڈ ویسٹ, واٹر بورڈ ہے, یہ ہمارے میونسپل ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں. اور یہ سب ہوتے ہیں کس کے اندر؟ لوکل گورنمنٹ کے اندر. میونسپل ڈپارٹمنٹس کا کام کیا ہے؟ ان اداروں کا کام ہے صفائی, مینٹیننس. اس میں بھی ملٹیپل ادارے ہیں جو ہم ان ڈیٹیل جائیں گے, مچ ڈیٹیل جائیں گے اینڈ آل آف دس. پر ابھی جو مجھے کال آئی تھی, اٹ واز ریگارڈنگ پکنگ اپ گاربیج پرائمرلی. سالڈ ویسٹ ایک میونسپل ڈپارٹمنٹ ہے, رائٹ, لوکل گورنمنٹ کے اندر آتا ہے. اگر آپ کنٹینیو کر رہے ہیں, پک اپ کر رہے ہیں, سو یو انڈرسٹینڈ, ٹھیک ہے. اب سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ بھی ہوتے ہیں KMC کے پاس, ٹاؤن کے پاس, وہ بھی صفائی کرتے ہیں, مینٹین کرتے ہیں. تو ہمارے جو مین روڈز ہوتے ہیں, اف یو سی اینی مین روڈ, شارع فیصل مین روڈ ہے, وہ KMC کے انڈر آتا ہے. اس وقت میں اتنا ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کہ آپ لوگ کنفیوز نہ ہو جائیں. بٹ کیپ ان مائنڈ, کچھ اداروں کے اپنے بھی سینیٹیشن ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں, بٹ پرائمرلی ویسٹ کو پک کرنا سالڈ ویسٹ کا ہے. تو ابھی جو کچھ سٹیزنز آئے ہیں, ان کے ضرور گھر کے سامنے کچھ کچرا ہوئے گا, نالا ہوئے گا, یہ سب کام میونسپل ڈپارٹمنٹ کے ہوتے ہیں. کم ود می, آپ کو میں دکھاتا ہوں ہماری سیکریٹریٹ کیسے ہوتی ہے, ہمارا جس کو میں کہتا ہوں دا مدر شپ, مین باڈی آف ورک. آپ کو کمشنر آفس دکھاتا ہوں جہاں ہمارے سارے فیلڈ آفیسرز لنکڈ ہوتے ہیں. ہم DC آفس بھی جا سکتے ہیں جہاں آپ کی باقی چیزیں بنتی ہیں. اب یہ شاید انٹرسٹنگ بات ہوئے, ڈومیسائل, لائسنس, ویپن, ان چیزوں کے حوالے سے ویل ٹیک اے وزٹ دیئر. کیونکہ مجھے ویسے بھی نکلنا ہے, یہ بیگل تو میں اپنے ساتھ ہی لے چلتا ہوں. کچھ اسٹوڈنٹس نے مجھے کچھ ویڈیوز بھیجی ہیں, کچھ سوالوں کے حوالے سے, کوئی پرابلمس کے حوالے سے, اور جیسے میں نے کہا تھا دیٹس واٹ دی شو از آل اباؤٹ. آپ ڈائریکٹلی مجھ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, انفارمیشن شیئر کرتے ہیں, ویڈیوز شیئر کرتے ہیں جن کے میں آپ کو جواب دیتا ہوں. تو نکلنے سے پہلے میں آپ کے جو کچھ اسٹوڈنٹس نے مجھ سے کچھ سوال پوچھیں, ان کے میں جواب دیتا جاتا ہوں, ٹھیک؟ اوکے. اوکے, تھینک یو فار دا ویڈیو جو آپ نے میرے ساتھ شیئر کی ہے. یہاں جو آپ کو ویڈیوز کے تھرو سوال آیا ہے, بیسکلی یہ اسٹوڈنٹ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ اسسٹنٹ کمشنر کی مین رسپانسبلٹیز کیا ہوتی ہیں. اوکے, اے ویری گڈ کویسچن اینڈ دیٹس واٹ آئی لائک. یہ مجھے پسند ہے کہ آپ کو جاننا چاہتے ہیں کہ اسسٹنٹ کمشنر کی رسپانسبلٹیز کیا ہوتی ہیں, کہ آپ ان کو پھر اکاؤنٹیبل رکھ سکیں کہ بھائی آپ کی ڈیوٹی کیوں نہیں ہوئی ہے. تو اسسٹنٹ کمشنر کی جو رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, جیسے میں پریویسلی بتایا تھا, جو اس کا سب ڈویژن ہے جہاں کے وہ اسسٹنٹ کمشنر ہیں, رائٹ, ان کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں اس ایریا کے سب ڈویژن کے, یہ ان کو اوور ویو کرتے ہیں, ان کو ٹھیک کرتے ہیں. اور یہ اکیلے نہیں کرتے ہیں, ان کے ساتھ کافی الگ الگ ادارے ہوتے ہیں جن کے ساتھ یہ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں ایڈمنسٹریٹولی. سو اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹولی, فار ایگزامپل ٹاؤن کے ساتھ TMC یا KMC یا سالڈ ویسٹ کے ساتھ, ان سب کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتا ہے اور کام ڈیلیور کرتا ہے اپنی پبلک کے لیے یا اس ایریا کی پبلک کے لیے. آبویسلی سے زیادہ بھی کام ہوتے ہیں, پرائس چیکنگ کرنا وہ اسسٹنٹ کمشنر کرتے ہیں, فیلڈ وزٹ کرنا, کچھ ڈیولپ کروانا, کوئی چیز کی سروے کرنی ہے. سو بیسکلی یہ سب کام اسسٹنٹ کمشنر کا ہوتا ہے. مین کوآرڈینیشن آبویسلی بہت چیزیں بھی ہوتی ہیں, بٹ پرائمرلی دس از واٹ این اسسٹنٹ کمشنر ڈز, اینڈ وہ رپورٹ کرتے ہیں ڈپٹی کمشنر کو. گڈ. لائک اب کچھ اور بھی ویڈیو ہیں, ان کو بھی دیکھتے چلتے ہیں. اوکے.
تھینک یو فار دا سیکنڈ ویڈیو جس میں آپ کا سوال ہے جو آپ نے ابھی مجھ سے پوچھا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر کی آفس پورے اسٹرکچر میں کہاں فٹ ان کرتی ہے. لکلی اس کا میں نے تھوڑی دیر پہلے جواب بتایا تھا, جس میں نے کہا تھا ڈویژن کا ایک ہیڈ ہوتا ہے فیلڈ میں کمشنر. کمشنر کے اندر جتنے بھی ڈسٹرکٹس آتے ہیں وہ ہوتے ہیں ان کے ہیڈ ڈپٹی کمشنرز. ڈسٹرکٹ کے نیچے جتنے بھی سب ڈویژنز ہوئیں گے وہاں ہوتے ہیں اسسٹنٹ کمشنرز. سو اسسٹنٹ کمشنر, ڈپٹی کمشنر اینڈ کمشنر, رائٹ. تو اسسٹنٹ کمشنر کی سب ڈویژن کو ہیڈ کرتا ہے. تو دیٹس ہاؤ وہ اپنے اسٹرکچر میں فٹ ان کرتے ہیں. However, that's not always the case. ہمارے پاس کافی ادر پوسٹ بھی ہوتی ہیں اسسٹنٹ کمشنرز کی, اینڈ دس از امپورٹنٹ آپ کی نالج کے لیے, اینڈ ان میں سے میں ایک ہوں. کافی ادر پوسٹ بھی ہوتی ہیں اسسٹنٹ کمشنرز کی جو ڈائریکٹلی سب ڈویژن کے حوالے سے نہیں ہوتی ہیں. وہ اپنے ڈی سیز کے یا ان مائی کیس اپنے کمشنر کے انڈر کام کرتے ہیں. تو آپ کے پاس ہوتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر ریونیوز جو ریونیو میٹرز کو ہینڈل کرتے ہیں, ٹھیک. سو ناٹ ایوری اسسٹنٹ کمشنر کوئی سب ڈویژن کو دیکھ رہا ہے. آپ کے پاس ہوتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر ریونیو, اسسٹنٹ کمشنر جنرل, یورز ٹرولی, اینڈ آپ کے پاس ہوتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹرز. یہ ہر ڈسٹرکٹ میں بھی ہو سکتے ہیں, ڈویژن میں بھی ہو سکتے ہیں. اوکے, سو ابھی میرا بیگل فنش اور ختم کر لیا. آئی ہوپ یو گائز اسی ریسیپی بنائے خود بھی ٹرائی کریں. ابھی آئی ایم آن مائی وے ٹو مائی آفس, کمشنر آفس, جہاں میں آپ کو اور ان ڈیٹیل بتاؤں گا واٹ ہیپنس دیئر, کون سے ڈپارٹمنٹس ہیں, سیکشنز ہیں, ہم انڈیویجلی وہاں کون سے میٹرز ریزالو کرتے ہیں. تو ہول کمشنر آفس ایز اے انسٹیٹیوشن کو کیا کام ہوتے ہیں. فالوئنگ دیٹ میں آپ کو سیکریٹریٹ بھی لے جاؤں گا, اینڈ آور بیس دا مدر شپ جہاں ملٹیپل ڈپارٹمنٹس ہیں, پالیسی میکنگ ہوتی ہیں, وہ بھی میں دکھاؤں گا. کیپ ان مائنڈ ابھی ہم سول لائنس کے ایریا میں جا رہے ہیں جس کے اندر کمشنر آفس ہے. ریممبر سول لائن از ون آف دا سب ڈویژنز ساؤتھ کا. وی ہیو ڈسکس دس کنسٹرکٹرز میں, تو وہی. اینڈ یا تو ابھی گھر سے نکلیں, اینڈ دیٹس موسٹلی واٹ ہیپنز. اینڈ دس شو میں دیٹ از واٹ میں آپ کو بھی دکھاؤں گا. ہاؤ ڈو وی فنکشن, ہم کیسے کام کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, اینڈ ہاؤ ٹو کنیکٹ آپ کے ساتھ, سو وی کین ہیو جو آپ سوال جو آپ کریں گے اس میں ڈائریکٹلی جواب دے سکوں. سم ٹائم ود گیسٹ, سم ٹائم آن مائی اون, سم ٹائمز ان فیلڈ. کافی آفیسرز ہیں ہم اسسٹنٹ کمشنر جن کا پرائمرلی کام ان آفس کا ہوتا ہے, جیسے ADC2, ADC1, اسسٹنٹ کمشنر ریونیو. پر بائی نو مینس کہ وہ باؤنڈ ہوتے ہیں کہ وہ صرف انڈوری ہوئیں. کافی ہوتے ہیں جو فیلڈ میں بھی جا سکتے ہیں. پرائمری فیلڈ ہوتی ہے AC جو سب ڈویژن میں ہوتے ہیں. جو کمشنر آفس میں ACs ہوتے ہیں جس میں بتایا تھا اسسٹنٹ کمشنر ریونیو, AC جنرل, یورز ٹرولی, اینڈ اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر. وی ہیو ڈفرنٹ ڈومینس, ڈفرنٹ سیکشنز جو ہم ہینڈل کرتے ہیں. تو آج جا کے میں آپ کو وہی تھوڑا بریک ڈاؤن, تھوڑا ڈیٹیل میں بتاؤں گا واٹ از اٹ دیٹ ہیپنز ان کمشنر آفس. سی یو دیئر. And secondly is what you call, the rest of the things also. So Okay, right now I'm listening to all these audios. تو ہوتا کیا ہے کہ most of the time میں یا میٹنگز میں ہوتا ہوں یا ڈیلنگ میں ہوتا ہوں. So I only attend some important phone calls, seniors کی, اور action based calls. So باقی میری پروٹوکال ہوتی ہے just send me an audio so whenever I get time پھر اس کو میں آرام سے بیٹھ کے سنتا ہوں, پھر جواب دینا شروع کرتا ہوں جو گاڑی میں ہی ہوتا ہے if I'm not on a call. تو ابھی میں وہی آڈیو سننا شروع کروں گا, کسی کے کیا میسیجز ہیں. اینڈ بیکاز آپ لوگ, my lovely people, audience, my fans, my public, been sending me so many messages and videos. Share کرتے ہیں اپنے questions and videos because I do look into them and my team, we look into them so we can answer آپ کے question. And however, یہ جو تھا اس وقت, this is from my record label, easy نہیں ہے. Balancing this hectic government life and this music. It's tough but worth it ہوتی ہے. And obviously you guys are always my public. It's always my first priority, always. And that's my tagline even, you know, ایک سرکاری ملازم جو اپنے آپ کو top priority پہ رکھتا ہے because you guys are my top priority. And really adore you guys and all this hard work, everything I do is primarily for you guys. Because میرے آنے سے اگر تھوڑا بھی چینج آ جائے, a little difference, you know, اگر آپ کی لائف میں تھوڑا بہتری آتی ہے, and I'm really grateful for that. You know, I wish I can serve you all. ہر سب ڈسٹرکٹ میں, ہر سب ڈویژن میں
that is one of my biggest wish, to serve you all. But yeah, and I'll continue to do that in whatever field or situation I go into. I'll continue to do that. And now, yes, मेट्रो पे आ गए हैं. यहाँ भी काम हो रहा है. यहाँ लाइटिंग सिचुएशन का काम हो रहा है जो हमने ऑर्डर्स इनके दिए गए. ये घड़ी अगर आपको नज़र आ रही है, ये कमिश्नर साहब वांटेड सम स्ट्रक्चर है एंड मैंने यहाँ घड़ी बनवाई थी, द फ्लोरल क्लॉक. तो इफ़ यू एवर गेट अ चांस, आप आते हैं कभी मेट्रोपोल पे, ये मैंने खुद बनवाई थी यहाँ खड़े होके. एंड अब्दुल्ला हारून रोड जो हम बाद में जाके देखेंगे, ये मेरे अंडर आता है बिकॉज ऑफ द ब्यूटिफिकेशन. ये मुझे दी गई है कमिश्नर साहब की हिदायत पे टू ब्यूटिफाई दिस रोड. एंड इस पर काम जा रहा है, थोड़ा स्लो जाता है बिकॉज अब्दुल्ला हारून रोड इज़ वेरी बिजी. इट्स अ वेरी मेट्रोपॉलिटन रोड. यहाँ से काफ़ी लोग जा रहे होते हैं, ट्रैवल कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं. एंड आपको टाइमिंग भी ऐसी, लाइक आई सेड, मैं पब्लिकली कर रहा हूँ, उनको डिस्टर्ब नहीं कर सकता हूँ. तो मेरी टाइमिंग होती है रात को 12 से ऑनवर्ड्स ये सारे कंस्ट्रक्शंस काम हो रहे होते हैं कि आप सुबह को डिस्टर्ब नहीं होए, या संडे को. एंड नाउ वी आर ऑलमोस्ट एट आवर ऑफिस. इफ़ यू नो, कमिश्नर ऑफिस इज़ ऑन क्लब रोड, सिविल लाइन में, opposite Karachi Gym Khana. Okay, and this is the entrance to my office. And yes, this is the commissioner office, Karachi ki. Remember, we have 7 divisions, and Karachi is one of those 7 divisions in the Sindh government. And अभी हम Karachi division की जो commissioner office है वहाँ enter कर रहे हैं. And this is our office. ये mostly बहुत भरी होती है, यहाँ बहुत rush होता है. So, because this is after hours, we are coming. Nonetheless, like I said, you guys are my top priority. I'm going to still show you around. आपको दिखाऊंगा. Okay, so हम आ गए हैं कमिश्नर ऑफिस में, and यहाँ मैं आपको बताऊंगा what happens, हमारे डिपार्टमेंट्स. इसकी लोकेशन मैं आपको शेयर कर दी, आपको बता दी. So you should have no problem coming here. अगर आपकी कोई कंप्लेन होती, कोई मसला होता है, we are here to assist you and serve you. I assure you that. So let's go. मैं आपको और डिटेल बताता और दिखाता भी हूँ. आ जाए शकीब, आ जाए फंस, आ जाए. ओह, कम नहीं फाइलें यार. ले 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 ले, अरे कुछ आगे कर दे. अच्छा, ओके, सो कॉलें यहाँ से आती हैं मुझे रिगार्डिंग कौन सी फाइलें हैं, कौन सी नहीं है. आज इतनी नहीं है, पर प्लीज शेयर अप. कौन सी है? जेंट्स को जा रही है. ठीक ठीक, ये हो गई. ये कौन सी वाली है? प्रमोशन. प्रमोशन वाली. एंड ठीक है, ये आपने गो थ्रू कर लिया ना? चेक कर लूँगा, पूरी डॉक्यूमेंट सारे हैं ना? अच्छा, जो बेसिक्स हैं जल्दी वो मैं भी कर देता हूँ, एंड देन रेस्ट इन डिटेल गो थ्रू करेंगे, तो उनको मार्क कर दीजिएगा. एंड या तो जब ये सब हो जाता है, यहाँ से कॉल आती हैं, इफ़ आई एम नॉट अवेलेबल इन ऑफिस, कि सर इस मैटर पर फाइल आई है, कुछ लोग मिलने आए हैं, तो जल्दी आना पड़ता है, क्लियर आउट करना पड़ता है. नथिंग कैन बी पेंडिंग. मैटर्स ज़्यादा हमारे अर्जेंट होते हैं, एंड एज अ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन हम इतना इंतजार नहीं कर सकते हैं. अगर हम लेट करेंगे तो चीज़ें भी लेट डिलीवर होंगी. सो हमारी प्रायोरिटी होती है जितनी जल्दी डॉक्यूमेंटेशन हो, क्लियर हो. एज यू कैन सी, एक फ़ाइल पे कॉल आई थी. आई केम हियर, आई वाज इन्फॉर्म्ड, मैं आ गया. कुछ और भी थी, हमने कर ली. नथिंग अर्जेंट, पर इस बेसिस पे होती हैं. नाउ ये सब होता रहता है. देन वी मल्टीपल मीटिंग्स होती हैं, कमिश्नर साहब ऑर्डर पास करते हैं, एंड वी गो सो ऑन एंड सो फोर्थ. उन ऑर्डर्स को हम इम्प्लीमेंट करवाते हैं थ्रू आउट द डिस्ट्रिक्ट एंड सब डिविजन. ओके, सो अब मैं आपको ले जाता हूँ सिंध सेक्रेटेरिएट, पर उससे पहले मैं आपको एक अच्छा सा टूर देता हूँ कमिश्नर ऑफिस का. सो व्हेन यू कम हियर, यू नो वेयर टू नेविगेट, हाउ टू फाइंड मी, हाउ टू फाइंड अदर ऑफिसेज, तो आपके लिए ईजी हो जाए. ठीक है, सो क्विक राउंड के बाद, ब्रीफ के बाद, सिंध सेक्रेटेरिएट. लेट्स गो. ओके, वेलकम टू द कमिश्नर ऑफिस. ये है हमारा कमिश्नर ऑफिस. जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, हमारे सिंध गवर्नमेंट में 7 डिविजन्स होते हैं, जिसमें से एक है कराची, और उनका एक ही कमिश्नर होता है जो यहाँ बैठते हैं हमारे साथ. यहाँ 3 और असिस्टेंट कमिश्नर होते हैं हमारे पास. एक AC के 1, AC के 2, एक की ऑफिस ऊपर, एक की नीचे. योर्स ट्रूली असिस्टेंट कमिश्नर जनरल, मैं ऊपर होता हूँ. हेड क्वार्टर भी हमारे पास यहाँ होते हैं. AC रेवेन्यू भी यहाँ होता है हमारे पास. कंप्लेंट सेल, कॉल सेंटर, मल्टीपल अदर डिपार्टमेंट्स. वी आर बेसिकली जो भी पॉलिसीज़ SNGDC आती हैं
جو پالیسی میکر ہے سندھ سیکریٹریٹ، جو ہم وہاں کو بھی جائیں گے. جاؤ بچہ جاؤ. یہاں کام ہوتا رہتا ہے ہمارے پاس نان اسٹاپ. سو جلدی کر دینا، ٹھیک ہے. سو جو پالیسی ہمارے پاس بن کے آتی ہیں آل دوز ہم ان کو امپلیمنٹ کراتے ہیں فیلڈ میں. فار ایگزامپل SNGD سے کوئی پالیسی آئی ریگارڈنگ سم تھنگ اور دی ادر، ہم اس کو فیلڈ میں کیسے امپلیمنٹ کروائیں گے. دیٹس واٹ ہیپنس ہیئر ایٹ دی کمشنر آفس. اٹ از اے ہسٹوریکل بلڈنگ نن دا لیس. اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ ون آف دوز آئی ایم ایکچولی لکی جو آج آپ کو یہ میں دکھا رہا ہوں بیکاز اتنی رش نہیں تو یہاں زیادہ کر کے بہت رش ہوتی ہے بیکاز obviously it's in and out, it's a public office and amazing, something really amazing. We have this elevator section here or differently abled section. So after joining it, یہ میری first priority تھی and thank you to the commissioner who went with this. We made it accessible کہ differently abled جو special need والے لوگ ہیں ان سب کے لیے ہم accessible ہوئیں. We are accessible to everybody. Feel free آپ یہاں آ جایا کریں اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے، کوئی کمپلین ہوتی ہے، any situation we are here. اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ اور بھی sections ہوتے ہیں. ڈائریکٹر اسپورٹس ہے ہمارے پاس. یہاں ڈائریکٹر اسپورٹس کے پاس کمشنر صاحب کے کافی ایونٹس ہوتے ہیں، کافی چیزیں ہم کرتے ہیں اسپورٹس وائز فار دا یوتھ. وی ڈو دوز ہیئر. وی ہیو اے میڈیا سیکشن ہیئر اینڈ گیس واٹ ہمارے ساتھ ایک اور بھی اسسٹنٹ کمشنر ہوتے ہیں. کیونکہ اب آپ کو میں نے بتا دیا ہے، اب تک آپ اسٹرکچر سمجھ رہے ہو کہ ہمارے پاس کراچی میں 7 ڈسٹرکٹس بھی ہیں. ریممبر دیٹ. آئی ہوپ یو ٹیکنگ نوٹس. 7 ڈسٹرکٹس میں جو ہے جہاں ابھی ہیں ساؤتھ میں جو سب ڈویژنز ہیں ان میں سے ایک ہے سول لائنز. ٹھیک ہے، ہاں ابھی ان کی جورسڈکشن میں. تو ہماری جو سول لائن ہے یہ ان کی آفس ہے. اینڈ دس از ریسٹ آف آر کمشنر آفس. ملٹیپل چیزیں، ہمارا ڈاک ڈپارٹمنٹ، ہمارے پاس یہاں آرکائیو ڈپارٹمنٹ بھی ہے کیونکہ یہ ایک ہیریٹیج بلڈنگ ہے تو یہاں فائلیں صدیوں سے ہیں جو کمشنر صاحب نے ڈیسائیڈ کر کے ان سب کو آرکائیو کروایا ہے. سو نہ ہمارے پاس صدیوں کا ریکارڈ ہے. اوپر ہمارا کمیٹی روم ہے، ملٹی میڈیا روم ہے. سو یو کین انڈرسٹینڈ سو مچ آف ان پٹ دیٹ وی گیٹ فرام SNGD یہ پٹ آؤٹ ہوتا ہے فیلڈ میں. سو وی نیڈ آل دیز. سو یہاں نان اسٹاپ کام ہوتا ہے. اگر آپ کو اسسٹنٹ کمشنر ریونیو سے ملنا ہے ان کی آفس ہوتی ہے گراؤنڈ فلور پہ، ہیڈ کوارٹر کی گراؤنڈ فلور پہ. کمشنر صاحب ہاؤ ایور از آن دا ٹاپ فلور ود ہز وٹ کمیٹی روم all those things. Moving forward یہاں آپ کو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ بھی ملے گا، اکاؤنٹ ڈپارٹمنٹ بھی ملے گا، کیش ڈپارٹمنٹ بھی ملے گا. سو اٹ از راؤنڈ اینڈ راؤنڈ آف. یہاں سے سارے آرڈرز جاتے ہیں تھرو آؤٹ سب ڈسٹرکٹس کو. ناؤ کتنی ڈسٹرکٹس تھیں ہمارے پاس؟ کریکٹ 7 ڈسٹرکٹس. 7 ڈویژنس سندھ گورنمنٹ کے پاس، 7 ڈسٹرکٹس کراچی میں جس میں ابھی ہم ہیں. ویری گڈ. سول لائنس. I told you take notes, you should take notes. And yes, تو یہاں سے سارے آرڈر پاس آن ہوتے ہیں کمشنر صاحب کے. We are the ones who execute those orders, assistant commissioners, forward it DCs کو، باقی assistant commissioners کو to maintain all the ongoing policies. Now تھوڑی دیر میں آپ کو میں بہتر چیز دکھاتا ہوں. یہ ہمارا ہے R&I ڈپارٹمنٹ. یہاں سے ہمارے ڈاکیومنٹیشن آتے ہیں. Obviously یہ ہم آفٹر آورز ہیں، موسٹلی یہ رات کے 10 بجے بند ہو جاتا ہے. but we are on an off day as well, right? So یہ ہمارا ہے R&I. یہاں ڈاک آتی ہیں، چیزیں آتی ہیں. ہمارا کمپلینٹ سیل بھی یہاں ہے. So if you cannot reach us by any complaint online, جو ہمارے پورٹلز بھی ہوتے ہیں complaint portals that you can log in, this is the place where you go. کنٹرول روم بھی ہمارا یہاں ہے. اگر آپ کی کوئی ایمرجنسی ہے، کہیں آگ لگ گئی ہے، feel free to call us on 1299. We have these options. 1299 you can call us for emergency, all the stuff. Okay, so اب آپ نے دیکھ لیا the entire commissioner office. اب چلتے ہیں ہم سندھ سیکریٹریٹ. انور Okay, I'm done in Sindh Secretariat. I hope you guys enjoyed the Commissioner office. And یہ one of those locations جو بہت ہمیشہ crowded ہو جاتی ہے. But for good reasons. ہمارے پاس ماشاء اللہ عوام بھی بہت ہے. Although, do tell me if you guys get a chance, آپ جتنی you guys جو ویڈیوز آپ شیئر کر رہے ہیں, ڈو لیٹ می نو, یا آپ ہمارے کمشنر آفس کے پیجز پہ جا کے یا میرے پیج پہ بھی سوشل میڈیا پہ, ڈو لیٹ اس نو اف دس واز کنوینئنٹ اور ایزی فار یو گائز ٹو نیویگیٹ.
do let me know so I understand as well. And I love hearing your comments, and ये आप ही के लिए है, so I need to get a feedback from you so I know किस direction में what more to discuss and how else to assist you guys. So I do like interaction, and जब मैं फील्ड में भी होता हूँ जो प्राइमरी लोगों के पास स्टाफ होता है, and thank you guys so much. आप हमेशा मेरे साथ भी फील्ड में होते हैं, my amazing audience and my amazing public, and it's always easy फिर decide करना कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या चीज़ पे डेवलपमेंट करूँ, क्या चीज़ बनाऊँ, because you guys are right there. और आप ही मुझे कहते हो कि सर ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, and अगर आप काम ही पब्लिक लिए कर रहे हो तो उनका इनपुट ज़रूरी होता है. So keep that in mind. So do let me know what is it that you want to see more, what do you want to know more, आप और किस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं. And by now you have a good idea about Commissioner Office, वहाँ क्या क्या है, क्या क्या नहीं है. Okay, so अब हम आ गए हैं सिंध सेक्रेटेरिएट में, जिसमें आपको बताया था this is basically the mothership. ये पूरी जो सिंध सेक्रेटेरिएट है, ये पूरी कंट्रोल करती है थ्रू आउट जो ट्रांसफर पोस्टिंग्स होती हैं, ऑल द डिपार्टमेंट्स यहाँ ही होते हैं मोर और लेस, एंड दिस कंट्रोल्स entire सिंध के प्रोविंस को. नाउ अगर दैट इज़ एंट्रेंस साइड, एंट्रेंस उस साइड से होता है, उसके साथ आपको होता है SNGD जहाँ हमारे चीफ सेक्रेटरी बैठते हैं, ऑल दोज ऑफिसर्स और बाकी डिपार्टमेंट्स के यार होते हैं. अब मेरे पीछे, बिल्कुल मेरे पीछे है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. इस बिल्डिंग का नाम है तोगलुग आई थिंक. ये हमेशा मुझे कंफ्यूज करता था, एंड मेरी पहली भी पोस्टिंग यहाँ ही हुई थी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में. उसके साथ है होम डिपार्टमेंट, लोकल गवर्नमेंट, वो हो गया होम आपका, एंड यहाँ सारी पॉलिसीज, रूल्स, रेगुलेशन सब यहाँ होते हैं. एवरीथिंग हैपन्स हियर. यहाँ से इंफॉर्मेशन पास ऑन होती है डिविजन्स में, कराची के डिवीज़न, हैदराबाद के डिवीज़न, वो फिर हम असिस्टेंट कमिश्नर्स फॉरवर्ड करते हैं DCs को, ACG और हेडक्वार्टर हम सब फॉरवर्ड करते हैं बाकी डिस्ट्रिक्ट्स को, और वो अपने ACs को देते हैं, एंड दैट्स हाउ द वर्क गेट्स प्रोसेस्ड, पुट फॉरवर्ड. क्वाइट अ लॉन्ग रोड ऑफ इट ऑल. अगर यहाँ से वहाँ तक आप देखें, क्वाइट लॉन्ग, एंड यू हैव ऑल द डिपार्टमेंट्स हियर, ऑल ऑफ इट, फाइनेंस से लेके एजुकेशन, हेल्थ, मोर और लेस, सम आर इन सम प्लेसेस. एंड दिस इज़ लोकेटेड, अगर आपने उसकी जो बैक साइड है, फ्रंट साइड उधर है, पर जो बैक साइड है वो हाई कोर्ट के बिल्कुल सामने है. जो कबूतर चुरंगी है, जब आप आते हैं बैक से, वो उसकी बैक साइड है सेक्रेटेरिएट की. फ्रंट वो है all the way there and all the way there. I'm not going to walk all the way there, but आपका SNGD वहाँ होता है. That's the main hub, सारा main hub. और यहाँ जो ऑफिसेस होते हैं, सेक्शन ऑफिस, उनका अपना सेक्शन होता है इन ए डिपार्टमेंट. जैसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो गया, होम डिपार्टमेंट हो गया, हेल्थ, एजुकेशन, उसके अंदर जो ऑफिस होते हैं सेक्शन ऑफिसर्स होते हैं. फिर आप आते हैं आपके डिप्टी सेक्रेटरीज, एडिशनल सेक्रेटरीज, और फिर सेक्रेटरी जो रिपोर्ट करता है चीफ सेक्रेटरी को. अगेन द हायरार्की, इट्स एन ऑन गोइंग थिंग, द हायरार्की. और जो मैंने आपसे पहले भी बताया था आपको, जो हमारे होती है डिविजन्स में भी, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, और द हायरार्की यहाँ भी वैसा ही होता है. सेक्शन ऑफिस, ऑफ कोर्स देयर आर अदर डायरेक्टर्स इन मल्टीपल अदर पोस्ट, बट प्राइमरीली दोज आर द वन. तो अगर आपको यहाँ का भी काम पड़ता है, कन्फ्यूजन होती है कहाँ जाना, आपको हर चीज़, इफ़ यू कैन आस्क समबडी, दे विल असिस्ट यू. थोड़ा कन्फ्यूजिंग होता है, वो मेरे लिए भी कन्फ्यूजिंग था, काफ़ी ऑफिस के लिए कन्फ्यूजिंग होता है, कहाँ जाना है, किसके पास जाना है, कैसे जाना है, पर सारे डिपार्टमेंट्स यहाँ ही होते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपका if you're an officer and you need to go meet secretary services, SNGD, the second last building over there. अगर आप रेजिडेंट सिटीज़न है, पब्लिक हैं, और आपका कोई लाइसेंसिंग का काम है, जो फॉर एग्जांपल आपकी लाइसेंसिंग, आप यू वांट ऑल पाकिस्तान वेपन लाइसेंस, राइट, होम डिपार्टमेंट, तुगलक, जो भी मैंने बताया था, ऑल द वे देयर, वो रहा होम डिपार्टमेंट, एंड यूर पब्लिक हियर एज वेल. सो वो है होम डिपार्टमेंट, तुगलक बिल्डिंग में होता है. वहाँ जाकर अपनी लाइसेंसिंग करवा सकते हैं, सर्टिफिकेशन करवा सकते हैं. अगर आप एक NGO स्टार्ट करना चाहते हैं, यू वांट टू गेट रजिस्टर्ड, वो भी वहाँ होता है.
I know it's a little complicated, but bear with me. Slowly and gradually, you will get there. But thank you so much that you were on this ride with me. I hope आपने कुछ सीखा मेरे साथ. And ऐसे ही मैं आपको कुछ ना कुछ सिखाता रहूँगा. So next time आप कंप्लेन नहीं कर सकते कि हम आपको इन्फॉर्म नहीं करते. Wait 1 second. Public के क्या करूँ? Public के क्या करूँ? Of course, you're also my public and I adore and love you guys too. And yes, and I will see you next time, hopefully with a guest. And keep sending in your videos, क्योंकि उसी वीडियोस पे मैं आपको आंसर और जवाब देता रहूँगा. And until next time, see you. Okay, so अब हम वापस आ गए घर पे. I hope you enjoyed the first show, but this is just the beginning, only start है अभी. Apart from that, I hope आपने आज कमिश्नर ऑफिस देखा, सिंध सेक्रेटेरिएट देखा, आपको कुछ अंडरस्टैंडिंग हुई, बेटर अंडरस्टैंडिंग हुई आपकी गवर्नमेंट स्ट्रक्चर के बारे में. शायद आप अभी भी थोड़े कंफ्यूज हैं, बट नॉट टू वरी, आई एम हेयर विद यू. मैं आप ही के साथ हूँ. एंड एवरी नाउ एंड देन मेरे साथ कोई ना कोई घर पे आएगा, गेस्ट आएगा, जहाँ हम आपके इश्यूज़ को डिस्कस भी करेंगे, जो पब्लिक इश्यूज़ होते हैं, एंड रेजोल्यूशंस भी लाएंगे. आपको एक आइडिया होएगा हाउ वी एज अ गवर्नमेंट फंक्शन. हम आपको आपके राइट्स के बारे में समझाएंगे, आपको आइडियाज़ देंगे, हाउ टू गेट रिफॉर्म्स रिजॉल्व, हाउ टू एक्सरसाइज देम, एंड अलॉन्ग द वे couple of more surprises, because with me expect the unexpected. So until next time, आप अपना बहुत ख्याल रखें. Take care of yourself, be a law-abiding citizen, and I'll see you at the next episode.